اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل حمید پاکستان 786، 14 جنوری 2024، دن اتوار، وقت 3 بجے شام کے۔ ماشاءاللہ حرم پاک کے بالکل قریب کام کر رہے ہیں، اللہ پاک کا لاکھ شکر ہے۔ یہ ہم شیشے لگائے ہیں، گیزار لگایا ہے، ماشاءاللہ سبحان اللہ الحمدللہ، حرم پاک کے بالکل ساتھ حفیر، اور یہ روڈ ہے ام القرا۔ الحمدللہ رحمت برس رہی ہے محمد کے شہر میں، سبحان اللہ الحمدللہ۔ یہ ام القرا روڈ ہے، ماشاءاللہ کافی رش ہے ام القرا روڈ۔ یہ بینچ بھی نیچے جا رہے ہیں، سبحان اللہ الحمدللہ، حرم پاک کے مینار نظر آ رہے ہیں۔ سبحان اللہ الحمدللہ، کرتی ہو مالو مالو وہ دامن بچھا کے رے، اے راستہ یہی پھرتے ہیں وہ معلوم۔ تمام دوستوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں، انشاءاللہ تازی اور فریش ویڈیو آپ کو ملتی رہے گی، تازی اور فریش ویڈیوز۔ چھوٹی سی ریکویسٹ ہوتی ہے بھائی، میری محنت کو اللہ پاک رنگ لائے گا، اور اللہ پاک آپ کو بھی اپنے زمانے کے تازی فریش ویڈیو دیکھو۔ یہ ام القرا روڈ ہے، اور یہ نیا پروجیکٹ ہے حرم پاک کا، یہ نئے پروجیکٹ بن رہا ہے ماشاءاللہ۔ عمرہ عام ہو گیا الحمدللہ، اللہ پاک کا لاکھ شکر ہے، کافی رش ہے ماشاءاللہ۔ دوست ہے